Assalamu alaikum and welcome back to my channel. I hope you all are fine. Time is 10:46 and I am very late. I have to reach the hospital as soon as I can because it is 11 o'clock. I have an appointment with a dermatologist. As you guys must know, mask is so acne that I don't know what to tell. خیر جلدی جلدی میں میں نے راستے میں پیٹرول بھی ڈلوا لیا بیکاز گاڑی میں بالکل بھی نہیں تھا پہنچ چکی ہوں میں ہاسپٹل اتنا ٹائم مجھے آنے میں نہیں لگتا جتنا ٹائم مجھے پارکنگ ڈھونڈنے میں اور پارکنگ کرنے میں لگتا ہے خیر دی گڈ پارٹ اس کے میں ٹائم پہ پہنچ چکی تھی اینڈ میں آرام سے جلدی جلدی فری بھی ہو گئی سو آج ہم نے سوچا کہ ہم افطاری کرتے ہیں باہر سے اور ہم سارا کا سارا افطاری کا سامان دہی بھلے سموسے پکوڑے سب کچھ باہر سے لے کے آتے ہیں کیونکہ فرام دا ٹائم رمضان سٹارٹ ہوا ہے ٹل ناؤ ہم لوگ افطاری گھر پہ ہی بنا رہے تھے سو ہم نے سوچا کہ آج ایک دن کے لیے تو ہے بریک اور سارا افطاری کا سامان باہر سے لے کے آتے ہیں کیونکہ رمضان ہے اس لیے ہم لوگ بہت زیادہ گروسری کی شاپنگ نہیں کر رہے ہیں ہم ویکلی بیسس پہ کر رہے ہیں تاکہ فروٹس وغیرہ خراب نہ ہوں رمضان سے پہلے یہ تھا کہ ہم ہر ٹو ویکس کے بعد جا کے چیزیں لیتے تھے اور اب یہ ہے کہ ہم ہر ویک جا کے فریش چیز لے کے آتے ہیں تاکہ افطاری میں نا اچھا اچھا سب کچھ بنے فریش ہو خیر یہاں پہ کافی اچھی آفرس لگی ہوئی تھی ایز یو گائز مسٹ نو کہ اور اتنی مہنگائی ہو گئی کہ چیزیں جو ہے نا وہ پہلے سے کافی زیادہ ایکسپینسو ہو گئی ہیں تو یہاں پہ کافی اچھی آفر لگی ہوئی تھی تو ہم نے فروزن ہر چیز جو ہمیں لگا کہ ہاں یار یہ اچھی سیل میں ہم نے وہ سب کچھ لے لیا کا شکر ہے گروسری شاپنگ ہو چکی ہے اب جو ہے ہم لوگ جائیں گے اور کچھ مزے کا کھائیں گے اور ہمارا پلان بن رہا ہے کہ ہم کھائیں کے ایف سی تو یہاں سے جب ہم سیدھا جائیں گے کے ایف سی اور وہاں سے دیکھتے ہیں ہمیں کیا لینا ہے لیتے ہیں اور پھر ہم سیدھا گھر جائیں گے
guys enjoyed the vlog. Thank you for watching. Do subscribe to my channel, like and comment, and you can follow me on my Instagram.